تیسرا اصول مرزا غلام احمد صاحب کی جانچ کے لیے تیسرا اصول ان کی وہ پیش گوئیاں ہیں جن کو انہوں نے خود اپنے جھوٹے یا سچے ہونے کا خاص نشان اور معیار قرار دیا ہے۔ مرزا صاحب نے بڑے دعوے سے کہا کہ اگر یہ پوری نہ ہوں تو میں جھوٹا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی اس قسم کی زیادہ تر پیش گوئیوں کو غلط ثابت کر کے ان کا جھوٹا اور کذاب ہونا ثابت کر دیا۔ یہ محض اللہ تعالیٰ کا فضل و احسان ہے، ورنہ بہت سی پیش گوئیاں رمل اور جفر سے واقفیت رکھنے والے پنڈتوں کی بھی پوری ہو جاتی ہیں۔ اس لیے اگر بالفرض مرزا صاحب کی یہ پیش گوئیاں 100% بالکل ٹھیک ٹھیک پوری ہو بھی جاتی تب بھی ہم ان کو اس قسم کا استدراج سمجھتے جیسا کہ حدیثوں میں دجال کے متعلق آتا ہے کہ وہ خدائی کا دعویٰ کرے گا، بارش برسائے گا اور مردے کو زندہ کرے گا اور اس کے باوجود دجال ہوگا۔ بہرحال ہمارا یہ ایمان ہے کہ قرآن مجید اور احادیث مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے کا اعلان ہو جانے کے بعد جو شخص نبوت کا دعویٰ کرے، خواہ اس کے ہاتھ پر کیسے ہی کرشمے ظاہر ہوں اور خواہ اس کی پیش گوئیاں 100% پوری ہوں، پھر بھی وہ ہرگز ہرگز سچا نبی نہیں ہو سکتا، بلکہ کذاب اور دجال ہے۔ اس لیے اگر بالفرض مرزا صاحب کی یہ پیش گوئیاں پوری ہو بھی جاتی جب بھی ہمارے ایمان اور عقیدے پر کوئی اثر نہ پڑتا، لیکن اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ اس نے ان کی مرکزی پیش گوئیوں کو غلط کر کے اپنے بہت سے کمزور بندوں کو اس آزمائش سے بچا لیا۔ مرزا صاحب کی چند پیش گوئیاں اور ان کا انجام یہ ہے۔ پیر منظور احمد مرزا صاحب کا ایک خاص مرید تھا۔ مرزا کو معلوم ہوا کہ اس کی بیوی حاملہ ہے تو مرزا صاحب نے ایک پیش گوئی کر دی کہ اس کے ہاں لڑکا ہوگا۔ اس پیش گوئی کے الفاظ یہ ہیں: پہلے یہ وحی الہی ہوئی تھی کہ وہ زلزلہ جو نمونہ قیامت ہوگا بہت جلد آنے والا ہے، اور اس کے لیے یہ نشان دیا گیا تھا کہ پیر منظور محمد لدھیانوی کی بیوی محمدی بیگم کے لڑکا پیدا ہوگا، اور وہ لڑکا اس زلزلے کے لیے ایک نشان ہوگا، اس لیے اس کا نام بشیر الدولہ ہوگا۔ مگر خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ بجائے لڑکے کے لڑکی پیدا ہوئی، تو مرزا صاحب نے کہا کہ اس سے یہ تھوڑی مراد ہے کہ اس حمل سے لڑکا پیدا ہوگا، آئندہ کبھی لڑکا پیدا ہو سکتا ہے۔ لیکن کچھ عرصے بعد وہ عورت ہی مر گئی، نہ اس عورت کے وہ لڑکا پیدا ہوا نہ وہ زلزلہ آیا۔ محمدی بیگم سے نکاح کی پیش گوئی مرزا صاحب کی سب سے مشہور پیش گوئی ہے، جس کو انہوں نے اپنی کتابوں میں اپنی صداقت کا خاص آسمانی نشان اور معیار قرار دیا تھا۔ محمدی بیگم مرزا صاحب کے ماموزاد بھائی مرزا احمد بیگ کی نو عمر لڑکی تھی۔ مرزا صاحب نے اس کو زبردستی نکاح میں لانے کا ارادہ کیا۔ اتفاق ایسا ہوا کہ ایک زمین کے ہبہ نامے کے سلسلے میں مرزا احمد بیگ کو مرزا صاحب کے دستخط کی ضرورت پڑی۔ مرزا صاحب نے اس موقع کو غنیمت سمجھا اور احمد بیگ سے کہا کہ استخارہ کرنے کے بعد دستخط کروں گا۔ جب کچھ دنوں کے بعد دوبارہ احمد بیگ نے دستخط کی بات کی تو مرزا نے جواب دیا، دستخط اسی شرط پر ہوں گے کہ اپنی لڑکی محمدی بیگم کا نکاح میرے ساتھ کر دو۔ مرزا صاحب دھمکی اور لالچ کے نفسیاتی حربے استعمال میں لاتے ہیں۔ اللہ تعالی نے مجھ پر وحی نازل کی کہ اس شخص یعنی احمد بیگ کی بڑی لڑکی کے نکاح کے لیے پیغام دے اور اسے کہہ دے کہ پہلے وہ تمہیں اپنی دامادی میں قبول کر لے اور تمہارے نور سے روشنی حاصل کرے، اور کہہ دے کہ مجھے اس زمین کے ہبہ کرنے کا حکم مل گیا ہے جس کے تم خواہش مند ہو، بلکہ اس کے ساتھ اور زمین بھی دی جائے گی اور دیگر مزید احسانات تم پر کیے جائیں گے، بشرطے کہ
تم اپنی لڑکی کا نکاح مجھ سے کر دو، میرے اور تمہارے درمیان یہی عہد ہے، تم مان لو گے تو میں بھی تسلیم کر لوں گا، اگر تم قبول نہ کرو گے تو خبردار رہو، مجھے خدا نے بتلایا ہے کہ اگر کسی شخص سے اس لڑکی کا نکاح ہوگا تو نہ اس لڑکے کے لیے یہ نکاح مبارک ہوگا نہ تمہارے لیے۔ مرزا صاحب نے ان باتوں کو اپنے خطوط اور اپنی کتابوں اور اشتہارات میں ایسے زور سے لکھا کہ احمد بیگ اگر کچا آدمی ہوتا تو ڈر کے نکاح کر دیتا، لیکن اس نے اثر نہیں لیا اور وہ برابر انکار کرتا رہا۔ مرزا صاحب طرح طرح سے کوششیں کرتے رہے اور ہر قسم کی تدبیریں استعمال کرتے رہے، جن کی تفصیل بہت لمبی ہے اور بڑی عبرتناک اور شرمناک بھی۔ مرزا صاحب کی کتابوں سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ معاملہ ایک مدت تک اسی طرح چلتا رہا کہ مرزا صاحب محمدی بیگم کے والد کو رام کرنے کے جتن کرتے رہے، اس کو خطوط لکھتے رہے اور الہاموں کے حوالے سے اس کو دھمکیاں بھی دیتے رہے، مگر وہ انکار پر جمع رہا۔ یہاں تک کہ ضلع لاہور کے رہنے والے ایک شخص سلطان محمد سے محمدی بیگم کی شادی کی بات چیت ہونے لگی۔ جب مرزا صاحب کو اس کی اطلاع ہوئی تو انہوں نے اس میں رکاوٹ ڈالنے کی عجیب و غریب تدبیریں اور کوششیں شروع کر دی۔ جب یہ تمام کوششیں بھی ناکام رہیں تو مرزا صاحب نے حسب عادت خدا کے الہام کے حوالے سے پیش گوئی شائع کر دی۔ خدا تعالی نے اس عاجز کے مخالف اور منکر شداروں کے حق میں نشان کے طور پر یہ پیش گوئی ظاہر کی ہے کہ ان میں سے جو ایک شخص احمد بیگ نام کا ہے، اگر وہ اپنی بڑی لڑکی اس عاجز کو نہیں دے گا تو 3 برس کے عرصہ تک بلکہ اس سے قریب فوت ہو جائے گا، اور وہ جو نکاح کرے گا وہ روزے نکاح سے 2.5 برس کے عرصہ میں فوت ہو جائے گا، اور آخر وہ عورت اس عاجز کی بیویوں میں داخل ہوگی۔ بالآخر 7 اپریل 1892 کو محمدی بیگم کا سلطان محمد سے نکاح ہو گیا، لیکن مرزا صاحب اس کے بعد بھی برابر اسی زور و شور سے یہ پیش گوئی کرتے رہے کہ سلطان محمد مرے گا اور محمدی بیگم ضرور میرے نکاح میں آئے گی، یہ تقدیر مبرم ہے، اسے کوئی نہیں بدل سکتا۔ اب ذرا اس زاویے سے بھی غور کیجیے کہ کیا کسی کی منکوہ بیوی کے متعلق علل اعلان اشتہارات چھاپنا کہ یہ میرے نکاح میں آئے گی شرافت اور تہذیب کا جنازہ نہیں؟ نبوت اور رسالت تو بہت اعلیٰ اور عرفہ مقامات ہیں، مرزا صاحب تو شرافت و تہذیب کی کسوٹی پر بھی پورے نہیں اترتے۔ مرزا صاحب کے جن مخالفین نے محمدی بیگم کا نکاح مرزا صاحب سے نہ ہونے اور سلطان محمد سے ہو جانے اور پھر 2.5 سال میں سلطان محمد کے نام مرنے پر فاتحانہ خوشیاں منائیں، ان کے متعلق مرزا صاحب کا غیظ و غضب ملاحظہ ہو۔ سو چاہیے تھا کہ ہمارے نادان مخالف انجام کے منتظر رہتے اور پہلے ہی سے اپنی بدگوئی ظاہر نہ کرتے، بھلا جس وقت یہ سب باتیں پوری ہو جائیں گی تو اس دن یہ احمق مخالف جیتے رہیں گے، اور کیا اس دن یہ تمام لڑنے والے سچائی کی تلوار سے ٹکڑے ٹکڑے نہیں ہو جائیں گے؟ ان بیوقوفوں کو کوئی بھاگنے کی جگہ نہیں رہے گی اور نہایت صفائی سے ناک کٹ جائے گی، اور ذلت کے سیاہ داغ ان کے منحوس چہروں کو بندروں اور سوروں کی طرح کر دیں گے۔ مرزا صاحب 1908 میں فوت ہو گئے، اور ان پیش گوئیوں کا حشر یہ ہوا کہ نہ سلطان محمد ان کے سامنے فوت ہوا اور نہ ہی محمدی بیگم ان کے نکاح میں آئی۔ سلطان محمد مرزا صاحب کے تقریباً 40 برس بعد تک زندہ رہا، اور اس طویل مدت کا ہر دن مرزا صاحب کے جھوٹا ہونے کی شہادت دنیا کے سامنے پیش کرتا رہا۔ اللہ تعالیٰ اپنے کسی نبی اور کسی مامور کو اس طرح ذلیل نہیں کرتا جس طرح کہ مرزا صاحب کو اپنی پیش گوئیوں میں ذلت اٹھانا پڑی۔
اگر کوئی بھی غیرت مند آدمی اتنا ذلیل ہوا ہوتا تو کسی کو منہ دکھانے کے لائق بھی اپنے آپ کو نہ سمجھتا۔ مگر اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ ان سب باتوں کے باوجود مرزا صاحب کے دعوے بھی برابر جاری رہے اور ان کو نبی ماننے والے بھی ملتے رہے۔ لیکن اس میں تعجب کی کوئی بات نہیں۔ ہندوستان میں بے شمار لوگ ہیں جو جانوروں کو پوجتے ہیں، دریاؤں کو پوجتے ہیں، پتھروں کی پرستش کرتے ہیں، اور صرف ان پڑھ گنوار نہیں بلکہ ان چیزوں کی پرستش کرنے والوں میں اچھے اچھے گریجویٹس، سائنسدان اور ڈاکٹر بھی ہیں۔ سچ تو یہ ہے کہ ہدایت اور گمراہی کے اصول کچھ اور ہیں۔ چوتھا اصول، کسی سچے نبی کو پرکھنے کے لیے چوتھا اصول یہ ہے کہ کسی پیغمبر کے لیے ناممکن ہے کہ وہ اپنے وقت کی کسی ایسی حکومت اور طاقت کی چاپلوسی کرے جو کفر اور بے دینی کا ستون ہو، اور جس کے عروج اور غلبے سے کفر اور بے دینی کا عروج ہوتا ہو اور دنیا میں دہریت، مادیت اور نفس پرستی بڑھتی ہو۔ تاریخ انبیاء سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ وہ ہمیشہ ظالموں اور مجرموں کے حریف اور مد مقابل رہے۔ لیکن ہم مرزا صاحب کو دیکھتے ہیں کہ ان کا رویہ اس معاملے میں بالکل دنیا دار اور گھٹیا قسم کے حکومت پرستوں کا ہے۔ وہ ایسے کھلے لفظوں میں غاصب حکومت کی مدح و ثنا کرتے ہیں کہ جس کے لیے ایک صاحب ضمیر انسان تیار نہیں ہو سکتا۔ نہایت اختصار کے ساتھ چند اقتباسات ملاحظہ ہوں۔ میری عمر کا اکثر حصہ اس سلطنت انگریزی کی تائید و حمایت میں گزرا ہے، اور میں نے ممانعت جہاد اور انگریزی اطاعت کے بارے میں اس قدر کتابیں لکھی ہیں کہ وہ اگر اکٹھی کی جائیں تو 50 الماریاں ان سے بھر سکتی ہیں۔ گورنمنٹ کے احسانات ہمارے خاندان پر ہمارے والد مرزا غلام مرتضی صاحب کے وقت سے برابر ہوتے رہے ہیں، اس لیے اس گورنمنٹ کی شکر گزاری میرے رگ و ریشے میں سمائی ہوئی ہے۔ ہم اپنی معزز گورنمنٹ کو یقین دلاتے ہیں کہ ہم اس گورنمنٹ کے اسی طرح مخلص اور خیر خواہ ہیں جس طرح ہمارے بزرگ تھے۔ ہمارے ہاتھ میں بجز دعا کے اور کیا ہے، سو ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس گورنمنٹ کو ہر ایک شر سے محفوظ رکھے اور اس کے دشمن کو ذلت کے ساتھ پسپا کرے۔ ہر نبی جو ہے وہ اپنے زمانے کے جو بڑے ہوتے تھے، بادشاہ ہوں یا امیر لوگ ہوں یا بڑے ہوں یا قبیلے کے سردار ہوں، وہ جو فساد مچاتے تھے اس کے مقابلے پر وہ اللہ تعالیٰ ان کو اٹھاتا تھا کہ یہ اللہ کے بندوں کو اس سے نجات ملے۔ مرزا صاحب نے کس کو نجات ملے؟ وہ تو الٹا جو ہے وہ انگریز کو جو ہے وہ اپنا آقا سمجھتے تھے، اور اس کی تاریخوں میں جو ہے تاریخ جسے کہتے ہیں پل باندھے، اور پھر ان کے جو ہے جملے بڑے عجیب سے ہیں۔ مثلا وہ انگریزوں کی تاریخ میں ان کا بڑا مشہور جملہ ہے، اور وہ جملہ ایسا ہے کہ اس میں آدمی دیکھ کے تو ہنستا ہے۔ تو لکھا ہے کہ گورنمنٹ محسن ہے انگریز ہی۔ اب گورنمنٹ محسن، گورنمنٹ انگریزی کا لفظ ہے، محسن جو ہے وہ عربی کا لفظ ہے، تو اس میں یہ اضافت جو ہے یہ بالکل بے وارہ سی بات ہے۔ تو بھائی اگر آپ نے محسنہ کا لفظ بھی استعمال کرنا ہے تو آپ یوں کہیں کہ انگریزی محسنہ گورنمنٹ جو ہے، تو یہ تو جملہ بنتا ہے، لیکن گورنمنٹ محسنہ انگریزی جو ہے، اس قسم کے جملے جو ہیں وہ ایسے ہی نکلتے ہیں جس آدمی کا نعرے اپنا پورا ہو۔ تو اس طریقے سے جو ہے انہوں نے انگریز سے مسلمانوں کو نجات دلانے کے بجائے الٹا یہ کہا کہ تم ان کو جو ہے مانو اور ان کے زمانے میں فساد مت پھیلاؤ۔ یعنی وہ مولویوں کو اس لیے لڑتے تھے کہ مولوی انگریز سے لڑتے تھے، کہتے تھے ان فساد مچا رہے، اور وہ جو 1857 میں جن لوگوں نے انگریز کے خلاف لڑا ان کو بھی وہ مفسدین کہتے تھے کہ دیکھو جی انگریز جو ہے کتنا اچھا ہے، اور اس کی جو حکومت ہے اس نے تو بڑا کچھ انصاف قائم کیا ہوا ہے، ہمیں بڑے سکھ دے رہے ہیں، اور ہمارے ان کے خلاف بولنا ہی نہیں چاہیے۔ تو بلکہ یہ ہے کہ وہ لکھا ہے کہ جی وہ جو ملکہ وکٹوریہ تھی اس کے بارے میں جو مرزا صاحب یہ کہتے تھے کہ اے ملکہ تو زمین کا نور ہے اور میں آسمان کا نور ہوں۔ تو
تو یہ دیکھنے کی بات ہے کہ ملکہ وکٹوریا جو ہے اس کے بارے میں اب لوگ کیا جانتے ہیں. خود انگریز جو ہیں, انگریزوں کی تاریخ میں جو ہے وہ ایک بڑی ظالم اور سنگ دل اور کردار کے لحاظ سے جو مشکوک. اس ساری بات کے پیچھے ایک بنیادی غلط فہمی کار فرما ہے, وہ ہے اسلام کے مزاج کو نہ سمجھنا. اسلام آخری دین ہے, یہ آخری دین دنیا اور آخرت کی فلاح کا واحد ضامن بن کر اترا ہے. یہ دین مغلوبیت کی کسی بھی حالت میں نہیں رہ سکتا. اس دین کا سبسٹنس آف ایگزسٹنس اس دنیا میں غلبہ ہے. اگر آپ نے اس دین کو غلبے کی قوت اور عرج سے خالی کیا تو اس دین میں اور دیگر مذاہب میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا, پھر اس دین کو ماننے کی جسٹیفیکیشن نہیں رہ جاتی. تو مسلمان کبھی کسی ایسے نظام کو آمادگی کے ساتھ قبول نہیں کر سکتا جہاں بائنڈنگ اس کا دین نہ ہو بلکہ کوئی اور نظام ہو. یہ شرک جیسا ٹیمپرامنٹ ہے مسلمان سائیکی کے لیے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انگریزوں کی حکومت لاکھ انصاف کرے, لاکھ مذہبی آزادی دے, وہ مذہبی آزادی گداگروں کو ملنے والی آزادی ہے, غلاموں کو ملنے والی فریڈم ہے. مرزا صاحب نے اس غیر اسلامی اور انسانیت دشمن حکومت سے جس طرح اپنی نیاز مندی کا اظہار کیا ہے اور جس جوش کے ساتھ مسلمانوں کو محکومی اور غلامی کی زندگی کو نعمت سمجھنے کی تلقین کی ہے, وہ سرکار پرستوں اور کاسا لیسوں سے تو مناسبت رکھتے ہیں مگر مقام نبوت سے بہت بعید ہیں. گزشتہ گفتگو میں ان چار بنیادی اصولوں کا ذکر کیا گیا جن پر کسی بھی شخص کے دعوی نبوت کو پرکھا جا سکتا ہے. اس لیے اگر بالفرض نبوت ختم نہ بھی ہوئی ہوتی اور انبیاء علیہ السلام کی آمد کا سلسلہ جاری ہوتا تب بھی مرزا غلام احمد صاحب کے نبی ہونے کا کوئی امکان نہ تھا. اللہ تعالی کسی ایسے آدمی کو نبی اور رسول بنا کر نہیں بھیج سکتا جو انسانی شرافت کے معیار سے گرا ہوا ہو. ایسے آدمی پر ہرگز خدا کی وحی نہیں آ سکتی. ہاں ایسے لوگوں پر شیطانی وحی ضرور آیا کرتی ہے. ارشاد باری تعالی ہے, هل انبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل افاك اثيم. اچھا میں تمہیں بتاؤں کہ شیطان کس پر اترتے ہیں. ہر جھوٹے گناہگار پر اترتے ہیں.